बात करेंगे पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का खिताब। अपने खिताब के आगाज में ही वजीर आजम ने कश्मीर के लोगों की अपने हुकूक के लिए जद्दोजहद को सराहा और भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी को भी मुखातिब करते हुए कहा कि खेतों में टैंक चलाने से गुर्बत खत्म नहीं हो सकती। उसके बाद कौमी असेंबली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ सैयद खुर्शीद शाह ने भी ऐवान से खिताब करते हुए हुकूमत की खारजा पॉलिसी पर तनकीद की। याद रहे कि कल तहरीक इंसाफ ने आज के इजलास को बॉयकॉट करने का ऐलान किया था। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो की असेंबली के बाहर मीडिया से गुफ्तगू, हुकूमत के साथ साथ इमरान खान पर भी तनकीद। और दिन भर भारतीय मीडिया दावे करता रहा कि भारतीय फौज ने हुकूमत को 29 सितंबर की कार्रवाई की फुटेज दे दी है, मगर बादअज़ां खबर ये आई कि भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने काबीना की सिक्योरिटी कमेटी के इजलास में अपने वज़रा को हिदायत की कि सिर्फ मुतल्लिका लोग सर्जिकल स्ट्राइक्स पर गुफ्तगू करें। आप देख रहे हैं बोल बोल पाकिस्तान। मैं हूं गुरमीन सेठी। मैं नुसरत जावेद। 0512606027 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपको बार बार यही समझाने की कोशिश करता हूं कि जब आपको कनेक्ट किया जाता है तो आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा कनेक्ट होते ही अपनी बात का आगाज़ करते हैं और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप हमसे सोशल मीडिया पे भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/bolbolpakistan1। ट्वीट करने के लिए हमारा ट्विटर हैंडल है bolbolpakistan_ एंड bolbolpakistan@dawnnews.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। अच्छा बीबी, सबसे पहली बात तो ये है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान नवाज शरीफ साहब का बहुत शुक्रिया कि वो आज बज़ाते ख़ुद जो है ज्वाइंट सिटिंग में तशरीफ़ लाए, वरना बखुदा मुझे ये खदशा था कि आदत के ऐन मुताबिक अगर वो तशरीफ़ न लाते तो फिर इमरान खान साहब ने जो इसके बॉयकॉट का कल ऐलान किया था और ये कहा था कि ये एक बिल्कुल फजूल की मशक़ है, तो उनका वो पॉइंट जो है वो साबित हो जाता। बिल्कुल सही है। तो भाई उनका शुक्रिया। फिर इस पे भी बहस हो जाती कि वो आए नहीं आए, क्यों नहीं आए। नहीं, ऑपोजिशन वाले ये बात। और मुझे, मैं आपसे झूठ क्यों बोलूं, मुझे ये खदशा था कि वो नहीं आएंगे। मैं देखो, मैं क्यों गलत बात करूं, मुझे ये दुरुस्त बात करनी चाहिए। मैंने कौन सा, मुझे खदशा था क्योंकि वो बाज़ औक़ात अपने इस मोड में चले जाते हैं ना कि कर लो जो करना है। तो मैंने कहा शायद आदमी, यानी बादशाह आदमी है, हाथी बड़ा जानवर है, अंडा दे बच्चा दे। चले नहीं, उन्होंने स्टेटमेंट पढ़ा, इस मामले में अनप्रेडिक्टेबल कहा जा सकता है। राइट, ओके। अब मसला ये है कि न सिर्फ वो खुद तशरीफ लाए बल्कि उन्होंने एक लिखा हुआ कॉम्प्रिहेंसिव एक स्टेटमेंट भी पढ़ा। अब इस स्टेटमेंट को जो है वो पढ़ना बहुत ज़रूरी था। मैंने उसको बहुत तफसील से पढ़ा, बड़े गौर से देखा, और ईमानदारी की बात है कि जुमेरात के दिन से, जब से इंडिया ने यह दावा किया है कि उन्होंने सर्जिकल स्ट्राइक्स की थी, उसके हवाले से मेरे जो अपने ज़ाती ख़दशात हैं और जिनके बारे में मैं ढोल पीटता चला जा रहा हूँ, और जिसको भारत के, मुझे तो छोड़े, मैं तो पाकिस्तानी सहाफ़ी हूँ, भारत के शेखर गुप्ता जैसे बड़े सोच समझ कर एक एक लफ्ज़ लिखने वाले, जिन्हें खारजा अमूर की नुआंसेस की पूरी समझ है कि यार ये तो जो शिमला मुआहदे के तहत लाइन ऑफ कंट्रोल पे एक है कि ये इसकी हुर्मत को बरकरार रखा जाएगा, ये तो उसको वायलेट करने की बातें हो रही हैं। तो बुरा प्रेसिडेंट सेट हो गया ये, आप राइट? नहीं, अब वो सेट हुआ है या नहीं, क्योंकि ये जो पूरी तफसीली तकरीर है इसमें जनाब वज़ीर आज़म जो हैं उन्होंने जुमेरात के दिन से भारतीय हुकूमत जो सर्जिकल स्ट्राइक्स का जिक्र करती चली जा रही है, और दबाव ये था कि देखिए वहाँ पर आपके वो जो दिल्ली के वज़ीर आला भी हैं, उन्होंने कह दिया कि जनाब दिखाएं, सबूत दें। नहीं, फिर कांग्रेस ने भी कहा, कांग्रेस के कुछ मेंबर्स ने। उससे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट बात थी, शायद आप जानती नहीं है कि ये बंदा कांग्रेस वाला संजीव, जो कल निरुपम जो थे, संजीव निरुपम, राइट, इनका बैकग्राउंड आपको पता नहीं है। नहीं, उस बंदे ने जो मुतालबा किया वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। क्यों, वाई? ये संजीव जो है ये बिहार का है। अच्छा, ठीक। अब बिहारी होते हुए भी
یہ شخص نے اپنے کیریئر کا آغاز یہ سیاست میں بعد میں آیا ہے. اچھا یہ صحافی تھا میرے اور آپ کی اچھا طرح. اچھا اچھا اوکے رائٹ. اور صحافت میں پھر اور زیادہ انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ موصوف شیو سینا اس کا اپنا ایک ترجمان اخبار ہے اچھا جس کا نام ہے سامنا. ٹھیک. سامنا جو ہے وہ مراٹھی زبان میں فرنٹ کو بھی کہتے ہیں. ٹھیک. ہم تو آمنا اردو میں بھی سامنا کہتے کے ہیں آمنا زیادہ سامنا، نہیں بالکل ٹھیک. اور اس میں تو آمنا سامنا ایک دوسرے کے سامنے. مراٹھی زبان میں سامنا جو ہے وہ فرنٹ کے اچھا محاذ کے اچھا رائٹ معنوں میں بھی استعمال ہوتا ہے. تو یہ اس کا ایڈیٹر. اچھا تو یہ تو ہارڈ لائنر ہے اس کا مطلب. تو یہ ہارڈ لائنر جو ہے پھر یہ سوئچ ہوا تھا کانگریس میں, انہوں نے اس کو راجیہ سبھا کا پہلے ممبر بنایا اور وغیرہ وغیرہ. ٹھیک ہے. میں اس کے انتہا پسندانہ نظریات سے, اس کے بیک گراؤنڈ سے اس لیے واقف ہوں کہ میری ایک بہت مہربان دوست تھیں بھارت کی, ان کے یہ کلاس فیلو تھے. اچھا. تو میری بڑی خواہش تھی کہ میں کسی طرح شیو سینا کے بانی بال ٹھاکرے کا انٹرویو کروں. اچھا تو انہوں نے آپ سے تو وہ خاتون جو تھیں وہ بہت کرٹیکل تھیں, وہ بھی بہت نمایاں بھارت کی ایک صحافی ہیں, ظاہر ہے میں ان کا نام نہیں لے سکتا. تو انہوں نے مجھے کہا کہ یہ جو ہے نروپم, یہ اور میں اسکول سے دوست ہیں. اچھا ٹھیک ہے. تو میں کوائٹلی تمہیں گفیا اس کو بتا دوں گی, تم مل لو. مطلب یہی کروا سکتے ہیں آپ کی ملاقات پھر وہ بال ٹھاکرے اس سے. نے میرا وہ, آئی واز ایک جوانی کی باتیں ہوتی ہیں, تو مجھے یہ اعزاز ملا کہ میں نے پاکستان کا پہلے صحافی تھا جس نے بال ٹھاکرے کا انٹرویو کیا. ٹھیک ہے. اس وجہ سے میں اس شخص کو جانتا ہوں. ٹھیک ہے. کیونکہ جب اس کی جانب سے اتنا زوردار مطالبہ آیا کہ دکھاؤ ایویڈنس تو وغیرہ وغیرہ, تو اس میں جان آ گئی. ٹھیک. اور مختلف لوگوں نے بھی کہنا شروع کر دیا, سوالات ویسے اب تو بہت لوگ یہ سوال اٹھا رہے ہیں نا کہ ابھی تک کیوں نہیں. اس کی وجہ سے کل رات کو ایک اخبارات میں, جیسے ہمارے ہاں ہوتا ہے ذرائع, تو اس کے بارے میں ذرا ڈیسنٹ لفظ یہ ہے کیلکولیٹڈ لیکس. ٹھیک ہے. تو کل رات کیسے کیلکولیٹڈ لیکس جو ہیں وہ بھارت میں آنا شروع ہو گئیں کہ شاید آنے والی ہے ویڈیو. پھر یہ بھی کہ جی 180 گھنٹے کی وہ فوٹیج دے دی ہے, فلاں کر دی ہے, یہ ہے وہ ہے. وہ تو نہیں آئی. تو آج صبح میں آپ کے سامنے پہلے ذکر کرتا رہتا ہوں, میں نے کہا ایک پراوین سوامی صاحب ہیں, وہ بھی بہت پہنچے ہوئے ہیں. ہاں ذرائع ان کے بھی بہت تکڑے ہیں. انہوں نے آج وہ دے دیا نا, انہوں نے انڈین ایکسپریس میں ایک, تو اپنی دانش میں انہوں نے ایک ماحول ایک بنایا تھا. ہاں لگ رہا تھا کہ آج ہی پھر صبح جو ہے بھارت میں ان کے وزیر اعظم نے دوبارہ اپنی کیبنٹ کمیٹی آن سیکیورٹی کا اجلاس کیا, اور وہاں پہ بحث مباحثے کے بعد انہوں نے آج بھی اجتناب برتا. ساتھ ہی وہ بریک کا اس نے کہہ دیا, آگے میں کیا کروں. چلیں بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو ہم بات کر رہے ہیں جو پاک بھارت کے کشیدگی چل رہی ہے, اور وزیر اعظم صاحب نے جو سٹیٹمنٹ پڑھا اس پہ بھی گفتگو کریں گے وقفے کے بعد. فیس بک پہ جائیے, لکھیے بول بول پاکستان, ہمارے پیج کو لائک کریں, کوئی سوال ہو یا کامنٹ ہو تو لکھ کے ضرور. اچھا گلمین, تمہارا مسئلہ یہ ہے کہ تم سکرین پہ لحاظ کر جاتی ہو. جو بریک میں مجھے کہہ رہی تھی کہ وزیر اعظم صاحب نے لائن آف کنٹرول پر وائلیشن کا ذکر کیا, لیکن یہ ذکر کیا ہے نہیں, میں پوچھنے والی تھی کہ آپ کا اس کے بارے میں خیال کیا ہے. ٹھیک کیا, زیادہ کیا, کم کیا. سن لیجئے نا, 28 ستمبر کو بھارت نے جنگ بندی معاہدہ توڑتے ہوئے لائن آف کنٹرول, وہی معاہدہ نا جو آپ کہہ رہے ہیں, کون سا سیز فائر یار, کہ یہ ایک واقعہ ہوا. میں ادھر بات کر رہا ہوں کہ انڈیا نے تو ایز اے پالیسی پوزیشن لے لی ہے. وہ تو ٹھیک ہے. یہ تو ایک واقعے کا ذکر کر رہے ہیں کہ 28 ستمبر کو وائلیٹ کرتے ہوئے فائرنگ کی. اب یہ واقعہ ایز این انسیڈنٹ پرائم منسٹر نے بیان کیا ہے. جی پرائم منسٹر نے یہ نہیں کہا کہ 28 ستمبر کے بعد سے بھارت اعلیٰ ترین سیاسی سطح پر ہمیں یہ پیغام دے رہا ہے, کیونکہ ان کے نائب وزیر دفاع کے ذریعے یہ بیان دیا گیا تھا کہ ہم نے کسی غیر ملک میں در اندازی نہیں کی ہے, ہم نے تو اینٹی ٹیررزم آپریشن کیا ہے, اور ایک ایسے علاقے میں کیا ہے جو ہے تو ہمارا لیکن اس پر قبضہ پاکستان کا ہے. تو یہ دونوں سٹل باتیں ہیں, ڈیفرنسز ہیں. وزیر اعظم کی تقریر کا اگر آپ سفارتی آنکھ سے جائزہ لیں گی تو ان کا زیادہ فوکس یہ ہے
کہ بھارت نے اڑی کا واقعہ اگر خود فالس فلیگ ان کی ایجنسیوں نے سٹیج نہ بھی کیا ہو یا کیا ہو، اس کو انہوں نے ویک چھوڑا، ظاہر ہے کہ چھوڑنا چاہیے، ٹھیک ہے، مگر انہوں نے کہا کہ وہ پاکستان پہ بغیر کسی تحقیق کے الزام لگا، انہوں نے کنیکٹ کیا، اشارہ یہ کیا کہ شاید خود ہی کیا ہوگا کہ پریسائسلی اس دن ہوا جس دن میں اقوام متحدہ میں تقریر کرنے والا تھا، بالکل، اور اس کے بعد بجائے اس کے کہ آپ انتظار کرتے کہ بھئی who is responsible for اڑی انسیڈنٹ، جو انہوں نے ایگزیکٹ بات کہی ہے وہ آپ دیکھ لیں، جو ایگزیکٹ ورڈز ہیں آپ سننے چاہے۔ اڑی کا واقعہ عین اس وقت پیش آیا جب میں جنرل اسمبلی سے خطاب کے لیے نیو یارک کے لیے روانہ ہو چکا تھا۔ معاملے کی تفصیلات سامنے آنے اور کسی بھی طرح کی ابتدائی تحقیق کے بغیر چند گھنٹوں کے اندر بلکہ 6 گھنٹوں کے اندر بھارت نے اس واقعے کی ذمہ داری پاکستان پر ڈال دی۔ جی، اس واقعے کی ٹائمنگ اور پھر فوری طور پر پاکستان کو اڑی والی بات ہے، انہوں نے کہا بغیر کوئی تحقیقات کیے ہوئے انہوں نے کہا اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اصل عزائم کیا تھے۔ اصل عزائم کیا تھے؟ سو انہوں نے اپنی تقریر کا پورا فوکس یہ رکھا ہے کہ جی کشمیر میں برہان وانی کی وحشیانہ ہلاکت کے بعد سے جو احتجاج کی لہر جو ابھری ہے اس سے توجہ ہٹانے کے لیے غالباً اڑی کا واقعہ سٹیج کیا گیا، یا اگر سٹیج نہیں بھی ہوا تو الزام پاکستان تو اگر کسی تو اس کا الزام ٹک سے 6 گھنٹوں کے اندر پاکستان پر لگا کر اور پھر جو ہے وہ ماحول کو مزید ایل او سی کو گرم کر دیا۔ ٹھیک ہے، رائٹ۔ میرا یہ خیال تھا، میری یہ خواہش تھی کہ اس سے سٹیپ اپ اڑی سے ہم آگے آ جائیں، اڑی سے تو بہت آگے آ چکے ہیں، ہمیں اب یہ بات کلیئر بتانی ہوگی دنیا کو کہ حضور آپ اگر کشمیر میں بچوں کے ساتھ جو کچھ ہوا، بچوں کے ساتھ جو کچھ ہوا، آپ ان کے بارے میں آپ کے دل میں درد نہیں ہے تو برائے مہربانی فائن، تھینک یو، ہاں، لیکن ہمیں اتنا تو پتہ کر کے دے دیں آپ کہ کیا وہ اب ایز اسٹیٹ آف انڈیا کیا وہ سملا ایگریمنٹ کے تحت طے ہوئی لائن آف کنٹرول کو انوائلیبل سمجھتے ہیں یا نہیں؟ رائٹ، ٹھیک ہے نا؟ اس حوالے سے میں دیانتداری سے یہ سمجھتا ہوں کہ جو میں کل عرض کر رہا تھا کہ یہ ایسی سوالات میں اور آپ یہاں پروگرام کر کے نہیں لے سکتے ہیں، یہ سوالات آپ اس سیشن میں بیٹھ کر لے سکتے ہیں، رائٹ، جس کے لیے پھر کوئی ان کیمرہ بریفنگ ہوتی تو کچھ معلوم ارے دیدی نہ بھی ہو تو آپ اوپن کر کے پھر آپ حکومت کو مجبور کرتے ہیں کہ حکومت کہتی ہے کہ ٹھیک ہے جی آپ کے سوالات ہم نے نوٹ کر لیے ٹھیک ہے، پھر ان کا جواب دیں گے، لیکن بدقسمتی سے آپ نے جو سوالات اٹھائے ہیں وہ بڑے حساس نوعیت کے ہیں، تو پھر جس نے سوال اٹھایا ہوتا ہے وہ یہ کہتا ہے کہ ٹھیک ہے حساس نوعیت کے ہیں تو آپ کیمرہ سیشن، یعنی یہ گیم ہوتی ہے نا پارلیمنٹری، آپ کو وہ فائٹ کرنا ہوتا ہے نا۔ پرائم منسٹر صاحب کی سپیچ سے تو مجھے ایسا لگا آج جو انہوں نے سٹیٹمنٹ پڑھا کہ وہ فوکس ہی ان کا میجرلی کشمیر تھا، ناٹ سو مچ لائن آف کنٹرول، وہ تو ایک دفعہ ذکر کی کشمیر پہ ان کا فوکس تھا، بار بار انہوں نے جگہ وہ بھی ایک امپورٹنٹ بات ہے کہ ہمارا اس وقت مسئلہ یہ بھی ہے کہ وہاں کی جو صورتحال ہے، وہاں جو اس وقت دہشت اور بربریت ہو رہی ہے، وہاں پہ اس وقت جو صفاقی نظر آ رہی ہے اور انسانی زندگیوں پر جو ہو رہا ہے ودن مقبوضہ کشمیر، ٹھیک ہے، یہ بات جو ہے مجھے خوشی ہوئی کہ بلاول جو کہ خود رکن اسمبلی نہیں ہے، پر وہ سینٹ نہیں ہے، گئے تو صحیح نا انہوں نے دیکھا کہ بٹ ہی سیڈ ہی ایجیٹیٹڈ آن دس پوائنٹ، وہ دیکھیں جو انہوں نے باہر آ کے کہا ہے، وہ جو دیکھیں جی بلاول صاحب نے جو کہا اس معاملے میں۔ The National Assembly is not the property of Mia Nawaz Sharif and his family. The National Assembly and the Senate is the people's house. یہ کرکٹ نہیں ہے. You don't just hit the ball and hit the ball and hit the ball and ایک دفعہ اگر سکسر آتا ہے تو آپ وزیر اعظم بنے گا. اچھا یہ خیر دوسرے والے کا کانٹیکسٹ انٹائرلی ڈیفرنٹ تھا، لیکن میں جو پہلی بات کر رہا ہوں نا کہ وہ کلیئرلی جیسے کہ بھائی دس از ناٹ ہز پراپرٹی، پارلیمنٹ ہماری ہے۔ اب اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ اگر اس سیشن میں تحریک انصاف کے شاہ محمود قریشی صاحب بھی موجود ہوتے، ڈاکٹر شیری مزاری بھی موجود ہوتی، ساتھ میں اپوزیشن کے یہ لوگ
एतजाज़ साहब, शेरी रहमान साहबा, जिनके एक्सपीरियंसेस हैं, ये सारे मिलकर देखिए वो जो ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस हुई थी, ये बात सबसे पहले बोल बोल पाकिस्तान में मैंने कल भी आखिर में आपको बताया था, जिस दिन हुई थी कॉन्फ्रेंस मैंने आपको बताया था, वहाँ पर सबसे पहला पॉइंट जिस पे बिलावल भुट्टो जरदारी ने जोर दिया था वो ये दिया था कि देखिए दुनिया हम पर इल्ज़ाम लगाती है कि पाकिस्तान से दहशतगर्दी को बढ़ावा देकर कश्मीर में आग बढ़ाई जाती है। राइट। उसका बेहतरीन हमारे पास अल्टरनेटिव ये है कि हम पार्लिमान की एक ओवरसाइट कमेटी बनाएं टू ओवरसी काउंटर टेररिज्म ऑफ एक्शन एंड ऑपरेशन व्हाटएवर, यू नो, नैप जो है। दुनिया के लोग बोले तो हम जवाब दे सकते हैं कुछ। ठीक है, नहीं डेफिनेटली। बारह ब्रेक कर लेते हैं, वक्फा लेते हैं, जब वक्फे के बाद वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिएगा। जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल बोल पाकिस्तान _। अच्छा, अब मैं जैसे आपसे अर्ज कर रहा था कि ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में जो पोजीशन वेरी वेल प्रिपेयर्ड जो है स्पीच बिलावल भुट्टो ने इंसाइट की थी, जो मसाइल उठाए थे, जाहिर है मेरे तक जो उसकी बात इधर उधर से मैंने इकट्ठी करके तो पहले दिन मैंने बताई थी, कल भी आखिर आज मौसूफ ने खुद जब प्रेस से गुफ्तगू करते हुए कह दिया, तो उसमें भी इसकी बारीकियां हैं कि जी मैंने सबसे ज़्यादा जोर इस बात पर दिया कि काउंटर टेररिज्म के प्रोसेस को ओवरसी करने के लिए हमें पार्लियामेंट्री कमेटी बनानी चाहिए। ठीक है, अब वो मैं आपको समझा रहा हूं कि ये मुतालबा करने के बाद जब वो कमेटी है तो आप दुनिया को कह सकते हैं कि जनाब वी एज पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव वी ओवरसी, हम तो देखते हैं कि व्हाट आर हमारी क्या, आप जिनको कहते हैं कि जी हमारे कुछ इदारे हैं जो कि एजेंसियां हैं, तो कुछ जवाब दे सकेंगे ना हमारे सारे नुमाइंदे, हमें बताया, आप बात करें यार, नाम ले कहां, किस दिन, कौन सी जगह पे। ठीक है, वील गो बैक एंड चेक इट। फर्ज करो मुझे यानी फ्रांस का वजीर खारजा कहता है, मैं कहता हूं जी आई विल, मैं पता करता हूं, क्योंकि हमारी कमेटी है। ठीक है, उसके बाद अगर हम ये हमारे पास कमेटी हो तो उस सूरत में जो है वो हम फिर ये बात कह सकते हैं कि जी हमारे पास से कोई, और आप क्या बात कर रहे हैं, ये इंडिजीनियस मकामी बेसाख्ता लोगों के दिलों का जो कुछ आ रहा है वो कश्मीर, मकसद इस बात में वजन ज्यादा हो जाएगा। दूसरी बात ये कि जी सी पैक को जो है मुतनाज़ न बनाया जाए, और बहुत खुलकर अंदर भी बात की, थोड़ा सा भी इशारों के नाम में की, वो ये कि ऐसा ना हो कि सिर्फ एक सूबा, ऐसा नहीं, इकबाल साहब से कब, और जाहिर है कि वही सूबा है हमारे भाई, एक ही सूबा है डेफिनेटली, वो वाला बड़ा वाला। अच्छा, तीसरी बात जो इसके साथ कनेक्टेड है, तो उन्होंने कहा कि जी नेशनल यूनिटी के लिए, ये मौसूफ ने खुद कहा है कि नेशनल यूनिटी के लिए जरूरी है कि ये जो पनामा स्कैंडल है इसमें यू कम आउट क्लीन। ठीक है, खत्म करें इसको। अब आप जब ये तीनों मुतालबे एक दूसरे के साथ मिला के रखते हैं ना, तो आप वजीर आजम के लिए कोई रास्ता ही नहीं छोड़ते हैं कि सर अगर हम अवामी नुमाइंदों के तौर पर अपने सिक्योरिटी इदारों को बुलाकर ये पूछने की गुंजाइश पैदा कर रहे हैं कि भाई साहब ये हमारे ऊपर इल्जाम क्यों लग रहे हैं, हाँ, क्या करें, बिल्कुल ठीक है, हम कैसे जवाब, क्या आप ये जो मुझे यानी फ्रांस के वजीर उसका मुझे एक्सप्लेन करें। अगर मैं उनसे सवालात करने का हक ले रहा हूं तो मैं पार्लियामान को मजबूत कर रहा हूं, तो ये तो कोई बात ना हुई कि मैं उनको तो बुला के कहूं कि जनाब ये, और आपसे मैं सवाल ही ना कर पाऊं कि सर ये जो पनामा स्कैंडल में ये वो आया है। ठीक है, अकाउंटेबिलिटी की बात है ना ये। सो यू नो ये तीन चीजों का इकट्ठा पैकेज बनाकर पार्लियामान के अंदर मौजूद होते हुए इट्स अ ब्रिलियंट स्ट्रेटजी, जो कि आप यानी कि वजीर आजम के पास कोई रास्ता ही नहीं रहता, क्योंकि सारी चीजें अगर आप ये चीजें कंसीड करते हैं तो फिर जी देखिए बात ने मेरी कि मैं अगर गुलमीने को बुला के ये कह रहा हूं कि बताओ ये क्या है, तो फिर अपना भी हिसाब होना चाहिए। से भी तो मैं पूछूंगा, तो आप क्यों नहीं, आप यानी प्राइम मिनिस्टर साहब, ठीक है ना, तो ये अच्छा कॉम्बिनेशन है। इसमें मेरी बदकिस्मती मैं ये समझता हूं कि थोड़ा सा तहरीक इंसाफ इन बारीक नकात पर इतना गौर नहीं कर रहे, वो लठमारी भी आए हैं, उसमें एक बहुत बड़ा धचका आज फिर आया है। क्यों, अब क्या उन्होंने, देखिए मैं बहुत अरसे से खारजा अमूर को कर रहा हूँ, चीन
ایک واحد ملک ہے جس نے کبھی بھی ذاتی پرائیویٹ آف دا ریکارڈ، یعنی ظاہر ہے تو آپ سمجھ سکتی ہیں کہ ایک رپورٹر کے طور پر میری کتنے چینی سفارتکاروں کے ساتھ بے تحاشا دوستی رہی ہوگی، گھروں میں آنا جانا رہا ہوگا، اور آف دا ریکارڈ باتیں ہوتی ہیں. میں آپ کو حلفاً کہتا ہوں کہ چینی سفارتکار وہ واحد سفارتکار ہیں جنہوں نے کبھی بھی کسی موقع پر میرے ساتھ غیر رسمی ذاتی ملاقاتوں میں پاکستان کے اندرونی معاملات پر ذکر بھی نہیں کیا، نہ کوئی شد بدھ لینے کی کوشش کی، نہ کبھی اٹھایا یا ہنسا. نارملی کلچر یہ وہ کہا جاتا ہے نا بہت ڈسکریٹ ہیں، وہ ڈسکریٹ لفظ استعمال کیا جاتا ہے ہمیشہ ان کے لیے، جو ذاتی طور پر نہیں کر رہے. ٹھیک ہے، تو ہائٹ آف اب ڈسکریشن. آج چائنیز ایمبیسی، چینی سفارت خانے کی طرف سے باقاعدہ ایک پریس ریلیز جاری ہوئی ہے سی پیک کے حوالے سے، جس پریس ریلیز میں کہا گیا ہے کہ اردو اخبار میں یہ خبر آئی ہے کہ چینی سفیر نے باقاعدہ طور پر بتایا، انفارم خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کو بتایا ہے کہ جو سی پیک ہے اس میں مغربی روٹ کا کوئی وجود نہیں. صحیح ہے. اب یہ بہت خوفناک بات ہے، ہاں کیونکہ ان کو ایٹریبیوٹ کی گئی نمبر ایک کہ وزیر اعلیٰ کے پی کے جن کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے، نمبر ون ان سے یہ بات میڈیا میں کیوں آئی کہ وزیر اعلیٰ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ میں نے باقاعدہ چٹھی لکھی ہے اور مجھے چٹھی کے جواب میں چینی سفیر نے یہ کہا ہے کہ جناب مغربی روٹ تو ہے ہی نہیں. ایک انہوں نے غلطی کی اور اس حد تک معاملے کو لے گیا. اب اس کے مقابلے میں دیکھیے فرق کیا ہے. فرق یہ ہے کہ کل ہی جس کو ہم ڈسکس نہیں کر پائے تھے، یہاں پہ تجربہ سیاست کی باریکیاں بہرحال اہم ہوتی ہیں بھائی، جو اسفندیار ولی اسی صاحب لیے میں اور آپ اس دندے میں نہیں ہیں، ہم صحافت پہ ہیں، ہم ادھر بیٹھے ہوئے ہیں. اب کل اے این پی جو ہے اس کی بھی اسی طرح سی پیک سے شکایات ہیں نا. بالکل. لیکن اسفندیار ولی کیا کہہ رہے تھے سنو. ہمارا احتجاج منصوبے کے خلاف نہیں، ہمارا احتجاج میاں نواز شریف کی وعدہ خلافی کے خلاف. مطلب کلیریفائی کیا نا انہوں نے، پی ٹی آئی نے تو کوئی کلیریفیکیشن نہیں اگر مغربی روٹ فرض کیا کہ ہے بھی نہیں ہے تو میں چینی سفیر کو خط کیوں لکھوں؟ اپنے وزیر اعظم کو خط لکھوں کہ آپ نے یہ کہا تھا. نمبر ون، ایبسلیوٹلی، اگر انہوں نے آپ کو خط کے جواب میں ایسی کوئی بات نہیں کی ہے تو آپ اس کو پبلکلی کیوں کہیں اور مجبور کر دیں کہ وہ باقاعدہ ایک پریس ریلیز یہ کلیریفیکیشن جاری کر دیں کہ یہ خبر غلط ہے، ہم نے ایسی کوئی بات نہیں کی. پاکستان، چائنا، چینی سفارت خانہ ایک کلیریفیکیشن پریس ریلیز دینے پر مجبور ہو جائے کہ مجھے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا جناب پرویز خٹک صاحب کا کوئی خط نہیں ملا اور میں نے ہرگز ان کو جواباً یہ نہیں کہا. اس کے بعد پھر انہیں استدعا کرنی پڑ رہی ہے. ان کا دعویٰ ہے بہت اچھی چیز ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ سی پیک از فار پاکستان ایز اے ہول. وہ پہلے بھی یہ کہہ چکے ہیں آفیشلی، انہیں یاد دلانا پڑ رہا ہے. اب اس کے مقابلے میں جن کی شکایات ہیں بالکل مغربی روٹ نہیں ہوگا مانے لیتے ہیں، جس میں سب سے زیادہ شاید حق بلوچستان کا ہی بنتا ہے. راستہ بھی زیادہ ہے، گوادر بھی وہی ہے، سیدھی سی بات ہے. مطلب خیبر پختونخوا سے بھی زیادہ گلا تو ان کا بنتا ہے نا. بلوچستان کمز فرسٹ، اس میں تو کوئی بحث ہی نہیں بنتی نا کہ اگر آپ نے سارا کھیل گوادر کی پورٹ کی بنیاد پر کرنا ہے اور اس میں بلوچ خاص طور پر جو کوسٹل میں جو 770 کلومیٹر ساحل پہ رہتا ہے، اگر وہ اس کا حصہ داری محسوس تو وہ کیسے کامیاب ہو سکتی ہے؟ اس پہ کوئی بحث ہی نہیں ہے. جی کراچی سے کال ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر میرا ایک سوال ہے آپ سے اور ایک چھوٹی سی گزارش ہے آپ سے. گزارش نہیں، حکم کریں سر. آپ نہیں سر، پہلے سوال یہ ہے کہ طاہر القادری، شیخ رشید، عمران خان صاحب اور کچھ آپ کے صحافی حضرات یہ فرما رہے تھے کہ 30 سپٹمبر کی وجہ سے ملی بھگت کر کے بھارت یہ سارے حملے کر رہا ہے. تو اب تو 30 سپٹمبر چلا گیا، اب اس کے بعد حملے کیوں ہو رہے ہیں؟ یہ میرا سوال ہے. اور گزارش یہ ہے کہ کوئی ایسا حل بتائیں کہ لندن رابطہ کمیٹی سے ہمارا رابطہ چھوٹ جائے کراچی والوں کا اور جان چھوٹ جائے، میڈیا بھی یہ لوگ آنا بند ہو جائیں تو سکون آ جائے کراچی میں.
एडवाइजर बन जाए नुसरत साहब आप MQM यार पाकिस्तान देखिए, के मेरे आप ख्याल जहाँ में। तक तो है ना वो लंदन राब्ता पे मिट्टी वाली बात, तो भाईजान ये काफ़ी मेरे साथ वो पहले क्वेटा जो नुसरत साहब, लंदन वाले तो उस वक्त मुझसे नाराज़ होना चाहिए जब उनके खिलाफ को बोलता नहीं था, तो अब तो खैर हर बंदा बोलता है। मैं आप चूँकि मैं खामोश हो चुका हूँ, लेकिन उसके खैर जी कोयटा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम नुसरत साहब। जी जी जी। मेरा सवाल सर आपसे ये है कि आज मियां मोहम्मद साहब ने असेंबली में जो स्टेटमेंट दिया था कि उड़ी के वाक़े में इंडिया ने 6 घंटे के अंदर इल्ज़ाम पाकिस्तान पर आयद कर दिया। सर रिसेंटली कोयटा में जो वकला की जो शहादत हुई है ना, तो हमारे सूबा बलूचिस्तान के वज़ीर-ए-आला ने भी तो 2 घंटे अंदर इसकी इल्ज़ाम जो है ना वो इंडिया का आयद कर दिया है। तो सर ये क्या कोई खुला तजाद नहीं है? अरे खैर नहीं, आपकी देखिए ये एक शिकायत आपकी बिल्कुल वजह है, और उस हवाले से लोगों का ये भी गिला है कि जनाब इतने दिन हो गए हैं उस सानहे को हुए। कोयटा एक छोटा शहर है, वकला बरादरी वहाँ की क्रीम थी, और बहरहाल उसकी तफ्तीश के बारे में कोई ऐसी पेशरफ्त नहीं है। उस हवाले से आपका जो दुख है वो बिल्कुल समझ में आता है, लेकिन इन द गिवन सिचुएशन मेरा ख्याल है कि दोनों बातों को इक्वेट करना शायद मुनासिब नहीं है। जी मियाँ वाली से कॉल है जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी भाई जान, सर मियाँ वाली से तारिक बोल रहा हूँ। जी सर। जी कैसे मिजाज हैं आपके? जी ठीक है सर, बिल्कुल। सर आज एक बात मैं शहरयार अफरीदी साहब के हवाले से करना चाह रहा हूँ। कौन है शहरयार अफरीदी साहब? PTI के वजीर। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ये शहरयार अफरीदी साहब कौन है सर? PTI के हैं शहरयार अफरीदी साहब। अच्छा जी। तो उनका एक बयान अभी आ रहा था एक चैनल पे। हाँ जी हाँ हाँ बोलिए ना। अब आप टीवी देख रहे हैं, मसला एक तो सबसे बड़ी आप ज्यादती कर रहे हैं। नंबर 1 शहरयार अफरीदी साहब का एक बयान किसी टीवी चैनल पे चल रहा है। क्या था सवाल आप नुसरत जावेद से कर रहे हैं, तो मैं उसका क्या जवाब दूंगा? वो ये कह रहे थे कि PTI के मेंबरान के अलावा पार्लियामेंट में जो भी साहब बैठे हैं वो सारे मुनाफकत कर रहे हैं। चलें जी, बहुत अच्छी बात है। तो वो लेकिन अभी तक पार्लियामेंट के रुकन हैं या नहीं है? जी तो बस फिर ये मुनाफिकों की भरी असेंबली को छोड़ दें। पहले भी इस्तीफे दिए थे, किस मुल्क से वापस आए हैं, और ये छोड़े। खैर लेकिन ये उनका बयान उन्होंने वहां दिया भाई, उधर चैनल पे फोन करके उन्हें कहें कि मेरी जरा इनसे बात करवा दें। वो उनसे शहरयार अफरीदी से मैं उनके बिहाफ पे कैसे आपसे बात कर सकता हूँ ना, ज्यादती ना करें मेरे साथ। अच्छा, अब ये जो है ना इश्यूज, इनके बारे में देखो, चलें ब्रेक नुसरत मैं ब्रेक देखो लेते हैं। कहता हूँ ये मेरे खिलाफ है, ये जो मेरा प्रोड्यूसर। चलिए जी वक्फा लेते हैं, जब वक्फे के बाद वापस आएंगे तो तहरीक इंसाफ, पीपल्स पार्टी, हुकूमत सभी पे बात कर रहे हैं आज हम। बट टेक अ ब्रेक। फेसबुक पे जाइए, लिखिए बोल बोल पाकिस्तान, हमारे पेज को लाइक करें, कोई सवाल हो तो लिख के जरूर और मुझे जो है ये देखो, इंडिया के साथ टेंशन अपनी जगह हैं, वो तो चल रही हैं। अनफॉर्चुनेटली मेरा अपना ख्याल है कि वो दिन ब दिन इसमें आई थिंक दे आर गोइंग टू गेट वर्स रादर देन क्या मतलब एस्केलेशन होगी टेंशन में? मेरा अपना ख्याल है कि ये कशीदगी बढ़ेगी। टू व्हाट एंड? किस मतलब फिर क्या होगा? इस वक्त क्या कहा जा सकता है, मैं को क्रिस्टल बॉल लेकर तो नहीं बैठा हुआ, मैं तो सिर्फ ये महसूस कर रहा हूँ कि फिल वक्त जो है दोनों ममालिक के माबैन कशीदगी बढ़ेगी। चलें, मुझे खौफ है, मुझे खदशा है, और हालात उस तरफ जाते नजर आ रहे हैं। ख्वाहिश ये है कि ये ना हो, लेकिन ये मेरा तज्जिया है, एंड आई विश कि ये मेरा तज्जिया गलत हो। बिल्कुल ठीक है। उसके साथ ही साथ अब ऐसे मौकों के ऊपर हमारे पास एक गेम चेंजिंग एक CPEC नाम का एक मंसूबा आया है। Why make it controversial? तो हो चुका है नुसरत साहब। एक हमने सबसे बड़ी बेहूदगी ये की है कि हम ये समझ रहे हैं कि जैसे चीन के पास जो पैसे ये लो 46 अरब डॉलर ले लो। ऐसे कोई नहीं करता भाई। एक मिनट, इस्लामाबाद से कॉल। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम जी। जी कौन सा फरमा रहे हैं जी? जी नुसरत साहब नहीं बात कर रहा हूँ। जी नहीं भाई। नुसरत साहब मैंने सिर्फ मैं ये पूछना चाह रहा था कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ जी ये जो अचानक तलो मची हो गए हैं, क्या हो गए हैं? तलो मची हो रहे हैं ना, पंजाबी में तलो मची समझते होंगे, एकदम हाइपर हो गए हैं। अच्छा, तो इसके पीछे क्या
کیا یہ کوئی الیکشن کمیشن کا کوئی فیصلہ آنے کا امکان ہے؟ اس میں کو کیا کلیکٹ کہہ کر رہے سکتا ہیں؟ ہوں جی، وہ عمران بھائی تو کچھ دنوں سے، کافی دنوں سے میری بات نہیں ہوئی. میں اسمبلی جاؤں تو وہ آئیں تو میری ان سے گپ شپ ہو جاتی، یا بعض اوقات میں ریسٹوراں میں ہوں. میرے ان سے ذاتی طور پر بہت اچھے تعلقات ہیں. ان کے ٹرولز کو یہ یعنی علم نہیں ہے. میرے لیے جو ہے، میرے لیے یہ تمام باتوں سے زیادہ سچی بات ہے کہ پرسنلی میرے لیے بہت اپسیٹنگ کیا اپنے تجربے کے حوالے سے یہ ہے کہ چینی امبیسی کو یہ پریس ریلیز کیوں جاری کر کے یہ کہنا پڑا کہ دس از untrue and misreporting. سخت الفاظ ہیں، صحیح بات ہے، that's true. یعنی جھوٹ کا لفظ نہیں کہا، جیسے آپ کہتے ہیں لیکن بگر غلط پکچر نہیں بیان دیکھ رہی پی ٹی آئی اس وقت. نصرت صاحب لوگ کہیں گے کہ آپ پی ٹی آئی کے خلاف بات کرتے رہتے ہیں ہر وقت. بھائی یہ پی ٹی آئی کا نہیں، یہ تو خیبر بابا، یہ مطلب خیبر پختونخوا کے چیف منسٹر ہی ہیں نا، وہ پی ٹی آئی کے ہی ہیں نا. وہی تو وہ اب میں کیا کروں میں اب اس بات کو، یہ میں نے تو نہیں پریس ریلیز ایشو کی نا. ان کو کلیریفائی کر دینا چاہیے تھا، یا تو کہ ہم نے ایسا کوئی خط نہیں لکھا یا ہمارا مقصد یہ نہیں رہا. کچھ تو کہتے ہیں نا، تو پھر چینی ایمبیسی بھائی وہ کیا کریں کیا نہ کریں، میں آپ سے وہی کہہ رہا ہوں. ہمیں تو دیکھو اس بات پہ تبصرہ آرائی کرنی ہے جو واقعہ ہو گیا. اب مسئلہ میرا یہ ہے کہ آج مجھے یہ یعنی پریس ریلیز دیکھنے کو ملتی ہے. جی السلام علیکم جی، پشاور سے ہی کال ہے اتفاق سے. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی پروگرام کے ذریعے ہم پیغام دینا چاہ رہے ہیں انڈیا کو. جی دیجیے جی پیغام. آپ کا اس میں گرامی کیا ہے تاکہ ان کو پتہ چلے کس نے پیغام بھیجا؟ صدام حسین. غلام حسین. غلام حسین. اچھا جی صدام حسین. صدام حسین بڑا سخت پیغام. ارے یہ تو پھر وہ ویسے یعنی نام سن کے ہی یار ڈر جائیں گے پھر تو. اچھا بتائیے، پیغام بھجوا دیجیے جلدی سے بھیا. صحیح. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تو پیغام تو بھجوائیے نا صدام حسین صاحب. ہاں پیغام انڈیا والوں کے لیے ایک پیغام ہے، بھارت جو دھمکیاں دیتا ہے نا ان کو تو دیجیے نا جلدی سے. پیغام یہ ہے کہ یہ مودی صاحب سمجھتے ہیں کہ ہم جو پاکستان پر حملہ کریں گے اور اس طرح ہی پاکستانی. اچھا چلے خیر، آپ درمیان میں وہ مشورہ کر کے تو میرا خیال ہے پشتو کا اردو ترجمہ کر رہے ہیں. اس پیغام جو ہے نا وہ فٹافٹ جیسے تار نہیں بھیجتے ڈزن ڈزن، تو اس طرح پیغام کی افادیت جو ہے نا صدام حسین صاحب. ویسے یہی کافی ہے کہ بول بول پاکستان میں پشاور سے صدام حسین، وہاں کے لوگ سمجھیں گے کہ شاید صدام حسین ابھی زندہ ہیں یا کسی اور صورت میں زندہ ہو کر آگے. تو پیغام چلا گیا. بہت بہت شکریہ بھائی جان، ہمارا وقت ویسے بھی ختم ہو گیا آج کا. تو کل پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے. خدا حافظ.